बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। बेहदो बेहिसाब दुरूद व सलाम हजूर आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल पर। अस्सलामु अलैकुम सामीन, आपका होस्ट उमर मुख्तार आपके अपने चैनल सिर्फ सच पर एक और नए मौजू के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। सामीन, आज का हमारा मौजू है याददाश्त और उसको बेहतर बनाने के तरीके। मौजू की तरफ बढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकॉन पर क्लिक करें ताकि आपको आने वाली हर नई वीडियो का अपडेट जल्द मिल सके। सामीन, क्या आप भी याददाश्त के मसाइल से दो चार हैं? क्या आप भी अक्सर काम भूल जाते हैं? क्या आप भी प्रोफेशनल वर्क में अक्सर अपने बॉस से सिर्फ काम के भूल जाने की वजह से झिड़कियां खाते हैं? क्या आप भी शाम को घर वापसी पर सुबह की कही हुई चीज़ें जो घर के लिए लानी होती हैं लाना भूल जाते हैं और घर में आपको तंज़ो तज़हीक और बाज़ औक़ात अम्मी जान से झिड़कियां खाना पड़ती हैं? सामीन, आजकल के इस तेज़ तरीन टेक्नोलॉजी के दौर में तकरीबन हर शख्स इस तरह के मसाइल से दो चार है। ये तो या दिमाग पर बहुत ज़्यादा कामों के बोझ की वजह से होता है या इसकी बड़ी वजह लापरवाही हो सकती है। वैसे भी इंसान होने के नाते बहुत सी चीज़ें एक वक्त में याद रखना इस दौर में तो नामुमकिन नज़र आता है, बरक्स पुराने दौर के, क्योंकि मुर्रखीन ने लिखा है कि पहले के लोग एक नज़र में एक किताब के सफ़े को खंगालते खंगालते पूरी किताब ज़हन नशीन कर लेते थे। इसके अलावा भी बहुत सी मिसालें तारीख़ के सफ़हात से मिलती हैं, जैसा कि हदीस की रवायत के मामले में लोगों के हाफ़िज़े काबिल तारीफ़ थे। सामीन, अगर आप भी इस तरह के भूल जाने के याददाश्त के मसाइल से दो चार हैं तो आइए हम आपको कुछ तरीके बताते हैं जिन पर अमल करके एक तो आप किसी चीज़ को भूलना कम हो जाएंगे, इसके अलावा आप उसे देर तक ज़हन नशीन कर लेंगे। सामीन, हमारी ये वीडियो तालिबे इल्मों के लिए बहुत अहम है। अक्सर तालिब इल्म जो इस खौफ का शिकार रहते हैं कि हमें सबक याद नहीं होता या याद कर लें तो ऐसा महसूस होता है कि कुछ याद किया ही नहीं, तो ऐसे तालिब इल्म तो बिल्कुल खुश हो जाएं कि हमारी इन चंद बातों और टिप्स पर अमल करके आपके ये मसले इंशाअल्लाह हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएंगे। सामीन, इंसानी दिमाग का वज़न 1.4 किलोग्राम या 3 पाउंड होता है और वो ग्रेप फ्रूट जितना होता है। इसमें 1 खरब के करीब लगभग आसाबी खलिए यानी ब्रेन सेल्स पाए जाते हैं जो एक दूसरे से इंटरकनेक्टेड यानी जुड़े होते हैं। अक्सर एक खलिया लगभग दूसरे 1 लाख खलियों यानी सेल्स से जुड़ा होता है, जिसकी वजह से हमारी जहन में मालूमात का ज़ख़ीरा होता है। लेकिन इस मालूमात का कोई फ़ायदा तब तक कोई नहीं होता जब तक ये वक़्त पड़ने पर हमें याद ना आ जाएं। सामीन, दिमाग मालूमात को कैसे महफूज करता है? इसके 3 मरहले होते हैं। पहले मरहले में दिमाग मालूमात को हासिल करता और इसे पहचानता है। दूसरे मरहले में दिमाग इस मालूमात को ज़ख़ीरा कर लेता है। तीसरे मरहले में दिमाग मालूमात को ज़रूरत के मुताबिक इस्तेमाल में लाता है। हम मालूमात को सिर्फ उस सूरत में याद कर सकते हैं जब इसे इन 3 मराहिल से गुजारा जाए। याददाश्त की मुख्तलिफ इक़साम होती हैं। मिसाल के तौर पर बहुत सी यादें हमारे हवास से ताल्लुक़ रखती हैं। जब हम कुछ सूंघते, देखते या छूते हैं तो ये बात हमारी याददाश्त में महफूज हो जाती है। कुछ मालूमात हम सिर्फ थोड़ी देर के लिए याद रखते हैं। इस किस्म की याददाश्त की वजह से हम फ़ोन नंबर देखकर इसे उतनी देर के लिए याद कर पाते हैं जब तक इसे हम मिला न लें। हम जहन में हिसाब लगा सकते हैं और जुमले के दूसरे हिस्से को सुनते वक्त पहले हिस्से को याद रखते हैं।
البتہ اس قسم کی یادداشت کے ذریعے ہم صرف تھوڑی سی معلومات کو کچھ دیر کے لیے محفوظ کر سکتے ہیں۔ سامعین، یادداشت کی ایک ایسی قسم بھی ہے جس کے ذریعے آپ معلومات کو بڑے عرصہ تک محفوظ رکھ سکتے ہیں۔ اس قسم کی یادداشت کو تیز کرنے کے لیے آپ ان طریقوں کو آزما سکتے ہیں۔ نمبر 1، معلومات میں دلچسپی لیں۔ سامعین، جب آپ ایک موضوع کے بارے میں سیکھتے ہیں تو اس میں دلچسپی لیں اور یاد رکھیں کہ اس کے بارے میں سیکھنا آپ کے لیے فائدہ مند کیوں ہے۔ آپ نے خود دیکھا ہوگا کہ جب ایک بات آپ کے دل کو چھو لیتی ہے تو اسے یاد رکھنا زیادہ آسان ہوتا ہے۔ لہٰذا خدا کے کلام کا مطالعہ کرتے وقت یاد رکھیں کہ آپ اس لیے ایسا کر رہے ہیں تاکہ آپ خدا کے نزدیک جا سکیں اور دوسروں کو اس کے بارے میں تعلیم دے سکیں۔ آپ سیکھی ہوئی باتوں کو تب ہی آسانی سے یاد رکھ پائیں گے جب یہ آپ کے دل کو چھو لیں گی۔ نمبر 2، معلومات پر دھیان دیں۔ سامعین، کتاب ذہن کے راز میں بیان کیا گیا ہے کہ جب لوگ ایک بات کو یاد نہیں کر پاتے تو اکثر اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ وہ توجہ نہیں دے رہے تھے۔ اگر آپ کو ایک بات پر توجہ دینا مشکل لگتا ہے تو آپ کیا کر سکتے ہیں؟ اس میں دلچسپی لیں اور جہاں تک ممکن ہو کاغذ پر اہم نکات نوٹ کر لیں۔ اس طرح نہ صرف آپ کا دھیان بات پر رہے گا بلکہ بعد میں آپ ان نکات کو دوبارہ سے پڑھ کر اپنی یاد تازہ کر سکیں گے۔ نمبر 3، معلومات کو سمجھیں۔ سامعین، جس بات کو ہم پوری طرح سے سمجھ نہیں پاتے اسے یاد رکھنا زیادہ مشکل ہوتا ہے۔ ایک معاملے کو پوری طرح سے سمجھنے کے لیے اس کے مختلف پہلوؤں کو سمجھیں اور پھر یہ دیکھیں کہ ان پہلوؤں کا ایک دوسرے سے کیا تعلق ہے۔ مثال کے طور پر جب ایک موٹر مکینک یہ سمجھ جاتا ہے کہ انجن کیسے کام کرتا ہے تو وہ اس انجن کے بارے میں تفصیلات بھی یاد رکھے گا۔ نمبر 4، معلومات کو ترتیب دیں۔ سامعین، مختلف چیزوں کو اپنی اپنی قسم کے مطابق ترتیب دیں۔ فرض کریں کہ آپ سودا خریدنے کے لیے جا رہے ہیں۔ مختلف چیزوں کو یاد رکھنے کے لیے ان کو اپنی اقسام کے مطابق ترتیب دیں، مثلا سبزیاں، پھل، دالیں، مسالے وغیرہ۔ پھر معلومات کو حصوں میں تقسیم کریں اور ہر حصے میں 5 تا 7 سے زیادہ چیزیں شامل نہ کریں۔ فون نمبروں کو اس لیے عموماً 2 حصوں میں تقسیم کیا جاتا ہے تاکہ وہ آسانی سے یاد رہیں۔ اس کے علاوہ آپ معلومات کو الف ب یا کسی اور اصول کے مطابق بھی ترتیب دے سکتے ہیں۔ نمبر 5، سیکھی ہوئی بات کو اونچی آواز میں دہرائیں۔ مثال کے طور پر جب آپ ایک غیر زبان سیکھتے ہیں تو نئے الفاظ کو اونچی آواز میں دہرائیں۔ اس طرح یہ الفاظ ذہن پر نقش ہو جاتے ہیں۔ اس کی 3 وجوہات ہیں۔ اول، جب آپ الفاظ کو اونچی آواز میں دہراتے ہیں تو آپ کو توجہ نہیں ہٹتی۔ دوم، استاد فوراً آپ کی اصلاح کر سکتا ہے۔ اور سوم، اگر آپ الفاظ کو پڑھنے کے ساتھ ساتھ انہیں سنتے بھی ہیں تو آپ دماغ کے دوسرے حصوں کو بھی استعمال میں لاتے ہیں۔ نمبر 6، معلومات کو تصور کریں۔ جی ہاں سامعین، جن باتوں کا آپ یاد رکھنا چاہتے ہیں انہیں تصور کریں یا پھر کاغذ پر ان کی تصویر بنائیں۔ اس طریقے سے بھی آپ کے دماغ کے دوسرے حصوں کو استعمال میں لایا جا سکتا ہے۔ معلومات کو یاد کرنے کے لیے آپ جتنے حص استعمال میں لاتے ہیں اتنا ہی زیادہ یہ معلومات آپ کے ذہن پر نقش ہو جائیں گی۔ نمبر 7، معلومات کو دوسری باتوں سے منسلک کریں۔ جب آپ ایک نئی بات سیکھتے ہیں تو اسے ایسی باتوں سے منسلک کریں جو آپ کو پہلے سے معلوم ہیں۔ اگر آپ 2 باتوں کے بیچ میں تعلق قائم کرتے ہیں تو آپ اس تعلق کی مدد سے ان باتوں کو زیادہ آسانی سے یاد کر سکیں گے اور بعد میں استعمال میں لا سکیں گے۔ مثال کے طور پر ایک شخص کا نام یاد رکھنے کے لیے اس کی شکل و صورت کے کسی خاص پہلو کو اس کے نام سے منسلک کریں۔ آپ 2 باتوں میں جتنا ہی مذاقیہ یا عجیب تعلق قائم کریں گے اتنا ہی انہیں یاد رکھنا آسان ہوگا۔ اس کا مطلب ہے کہ ہمیں ان لوگوں اور باتوں کے بارے میں سوچنا چاہیے جنہیں ہم یاد رکھنا چاہتے ہیں۔ نمبر 8، معلومات کو ذہن پر نقش کریں۔ سامعین، اس کا ایک طریقہ یہ ہے کہ ہم تھوڑے عرصے بعد اس معلومات کو دہرائیں۔ مثال کے طور پر ہم سیکھی ہوئی بات کو دوسروں کو بتا سکتے ہیں۔
اگر آپ کے ساتھ کوئی دلچسپ واقعہ پیش آیا ہے یا پھر آپ نے خدا کے کلام کا مطالعہ کرتے وقت کوئی دلچسپ بات پڑھی ہے تو اسے دوسروں کو بتائیں۔ یوں آپ کی یادداشت تیز ہو جائے گی اور دوسروں کی حوصلہ افزائی بھی ہوگی۔ ایک بات کو ذہن نشین کرنے کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ آپ اسے وقتاً فوقتاً دہرائیں۔ سامعین، ہمیں امید ہے کہ ہمارے ان بتائے ہوئے 8 طریقوں پر عمل کرنے کے بعد آپ کی یادداشت کے مسائل میں بہت زیادہ کمی آ جائے گی اور آپ گھر میں، باہر اور سکول یونیورسٹی میں ہمارے طالب علم مختلف قسم کے طنز اور تضحیک سے بچ جائیں گے۔